अस्सलाम वालेकुम सामीन। 4 रबीउल अव्वल और 8 सितंबर है। ख़बर का उन्वान है आओ औकाफ बचाएं। दरअसल इस नामनगार ने इस ताल्लुक़ से खादिमुल इस्लाम हापुड़ के हदीस शरीफ के उस्ताद हज़रत मौलाना मोहम्मद अय्यूब दामत बरकातुहुम का एक तफसीली इंटरव्यू लिया है, जो मैं अभी उसको बाद में पेश करूँगा। इससे पहले अर्ज़ ये है कि औकाफ बिल की मुहिम के ताल्लुक़ से उम्मुल मदारिस दारुल उलूम देवबंद के मुहतमिम जामे शरीयत व तरीक़त हज़रत मौलाना मुफ्ती अबुल क़ासिम नोमानी साहब ने जो बयान जारी किया है, उस बयान के जारी होने के बाद हमारी मिली तंजीमों को बड़े पैमाने पर हरकत में आ जाना चाहिए था। बहुत ही मुअद्दबाना अर्ज़ है, अगर जमीयत उलमा हिंद वाले अपने सदर दफ्तर से सूबाई दफ्तर में और सूबाई दफ्तर से ज़िला दफ्तर में ये एक हिदायतनामा जारी कर दें कि अपने अपने लोगों में कैंप लगाकर जेपीसी को, ज्वाइंट पार्लियामेंट्री कमेटी को एक मेल जारी कराएं कि हम वक्फ बिल को रिजेक्ट करते हैं, तो ये बड़ी खिदमत होगी। इस सिलसिले में एक अर्ज़ी है कि हरियाणा और पंजाब की जो जमीयत उलमा हिंद है, वहाँ के जो लोग हैं, वहाँ से इस सिलसिले में कोई हौसला अफजा रिपोर्ट नहीं मिल रही है, इस पर ध्यान देने की ज़रूरत है। अब हम इंटरव्यू पेश करेंगे और इंटरव्यू के बाद में हम एक रिपोर्ट पेश करेंगे, जहाँ मेरठ में सोहराब गेट वाली मस्जिद में मजलिस दावतुल हक़ के ज़ेर एहतमाम एक बड़ा प्रोग्राम हुआ है, जहाँ उम्मुल मदारिस दारुल उलूम देवबंद के उस्ताद और मजलिस ख़त्म नबुव्वत के कुल हिंद नाइब नाज़िम हज़रत मौलाना शाह आलम गोरखपुरी दामत बरकातुहू का खिताब हुआ है। इस सिलसिले में हम बाद में एक रिपोर्ट पेश करेंगे। पहले आप वक़्फ़ की हैसियत, वक़्फ़ के इस्तेमाल और औकाफ की हिफाजत के ताल्लुक़ से मौलाना मोहम्मद अय्यूब दामत बरकातुहुम का इंटरव्यू सुने। वक्त हमारी ख़बर का उन्वान है औकाफ की शरई हैसियत। दरअसल आज यहाँ शामली में ज़िला जमीयत उलमा हिंद का इंतखाब हुआ है और हज़रत मौलाना मोहम्मद अय्यूब साहब जो खादिमुल इस्लाम हापुड़ में माशाल्लाह तिरमिज़ी शरीफ, मिशकात शरीफ, हदीस की इस तरह बुलंद ऊँची किताब पढ़ाते हैं, वो यहाँ मेरे दाहिने हाथ में मौजूद हैं। मौलाना साहब, असल में चूँकि आप इस्लामी स्कॉलर हैं और आपका गहरा मुताला है, तिरमिज़ी शरीफ जैसी आप किताब पढ़ाते हैं, तो बताइए कि औकाफ की इस्लामी हैसियत क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिल करीम। इस्लाम के अंदर औकाफ की हैसियत महज इबादत की है, और इबादत महज सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला की रज़ा के हुसूल के लिए की जाती है। इसलिए हमारे अकाबिर और मशाइख, हत्ता के हज़रत नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के ज़माने से हज़रात सहाबाए किराम रिज़वानुल्लाहि ताला अलैहिम अजमईन अपनी जागीरों को, अपने कीमती सरमायों को, अपने बेहतरीन बागात को उम्मत के मनफ़ात के लिए और लोगों को फ़ायदा पहुँचाने के लिए हमेशा वक़्फ़ करते चले आ रहे हैं। हज़रत सैयदना उमर इब्न ख़त्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने हज़रत नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम से जाकर अर्ज़ किया था, या रसूल अल्लाह, मुझे जो खैबर के अंदर माल मिला है और बाग मिला है, मैं उसको सदका करना चाहता हूँ। आपने फरमाया कि अपने चचा की औलाद के ऊपर तक़सीम करो। तो औकाफ की शरई हैसियत का मतलब ये है कि जिस वक्त को अल्लाह की रज़ा के लिए वक़्फ़ कर दिया जाता है, जिस ज़मीन को, जिस मकान को, जिस बाग को, अब उससे लोग फ़ायदा तो उठा सकते हैं, लेकिन उसके अंदर तसर्रुफ़ नहीं कर सकते। न मुतवल्ली कोई तसर्रुफ़ कर सकता है, न उसको बेच सकता है, न मुतवल्ली के लिए बेचना जायज़ है। हाँ, अलबत्ता उसकी मनफ़ात से लोगों को फ़ायदा पहुँचाना ये मुतवल्ली की ज़िम्मेदारी है, अगर कोई मुतवल्ली वक़्फ़ है। वक़्फ़ की यही शरई हैसियत है। वक़्फ़ की हिफाजत के लिए जो पहले क़वानीन हुकूमत हिंद से मंजूर शुदा हैं, वही काफ़ी है। इसलिए किसी नए कानून को बनाकर वक़्फ़ के अमलाक को तबाह बर्बाद कर देना, ये इंतहाई गलत अमर है, और उसकी हम सब को, हमारे मुल्की भाइयों को भी मुखालफत करनी चाहिए, इसलिए कि ये सिर्फ हमारा पर्सनल लॉ का मसला है, इसमें हुकूमत को मुदाखलत करने का कोई हक़ नहीं है। ये सिर्फ मुसलमानों के साथ में वाबस्तगी है और उनकी एक इबादत की हैसियत की चीज़ है,
اس لیے اس کے اندر کسی قسم کا کوئی تصرف نہیں کرنا چاہیے، اور جو بل لایا گیا ہے ہم اس کی 100% مکمل طور پر مخالفت کرتے ہیں۔ یہ نہیں چاہتے ہیں کہ اس کے فلاں جز کو ختم کر دیا جائے، فلاں جز کو ختم کر دیا جائے، اس لیے کہ پہلے سے جو اوقاف کی حفاظت کے ذرائع موجود ہیں وہ کافی ہیں۔ اب بعض جگہوں کے اوپر اس کے اندر کچھ گڑبڑی ہوتی ہے تو ہر شعبے کے اندر گڑبڑیاں ہو رہی ہیں۔ اس سلسلے میں حکومت کو نیا کوئی وقف بل لانے کی ضرورت نہیں ہے، اور نہ ہی مسلمان اس کو تحسین کی نگاہ سے دیکھتے ہیں، بلکہ اس کو دین کے اندر مداخلت سمجھتے ہیں۔ اس لیے ہمارا ہر فرد جو ہے اس بل کی مخالفت کر رہا ہے۔ مطلب میں یہ ہے کہ وقف کا استعمال اور وقف کا مقصد کیا ہوتا ہے؟ وقف کا استعمال اور منشا صرف جو ہے وہ اللہ کی رضا ہوتی ہے۔ وقف کی مختلف قسمیں ہیں، فقہ کے اندر جو ہے وہ کبھی وقف علی الاولاد ہوتا ہے، کبھی وقف علی الفقراء ہوتا ہے، کبھی وقف جو ہے علی العلماء ہوتا ہے، اور کبھی وقف جو ہے وہ علی المسجد ہوتا ہے، کبھی وقف اور کار خیر کے لیے ہوتا ہے۔ جو وقف کی زمینیں کی جاتی ہیں ان کا منشا جو ہے وہ صرف اللہ کی رضا پیش نظر ہوتی ہے، اور واقف وہ جن لوگوں کے حق میں اس کو وقف کیا گیا ہے تاکہ وہ اس سے فائدہ اٹھاتے رہیں، اور عین کی حفاظت ان کے ذمے ہوتی ہے۔ صرف اس کے منافع اور اس کی منفعت سے وہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں، باقی عین کو باقی رکھنا ان کی ذمہ داری ہوتی ہے۔ مولانا صاحب، ایک دستور ہمارے یہاں وقف کے بارے میں تو اس کا وقف نامہ ہوتا ہے، لوگ اس کو لکھ کر دیتے ہیں کہ ہم نے زمین وقف کر دی ہے۔ تو اگر کسی زمین کا وقف نامہ تحریر نہیں ہے، زبانی وقف کر دی، کیا اس کی کوئی حیثیت اسلام میں؟ جی، زبانی طور پر بھی وقف ہوتا ہے اور وہی اصل بھی ہے۔ تحریری طور پر تو صرف ثبوت کے لیے تحریریں لکھائی جاتی تھیں، لیکن اب کیونکہ اس زمانے کے اندر تحریر کی ایک حیثیت ہے، اور وقف بورڈ جو ہے وہ تحریروں ہی کے ذریعے سے اوقاف کی زمینوں کی حفاظت کرتا ہے، تو اس لیے وقف کرنے میں حکومت کے ضوابط کے اعتبار سے تحصیلوں میں جا کر لوگوں کو وقف کرنا چاہیے اپنی زمینوں کو، اور تاکہ لوگ اس سے فائدہ اٹھا سکیں۔ مولانا صاحب، ایک اہم سوال یہ ہے اس میں کہ بہت سی جگہوں پر مسجد بنی ہوئی ہے، وہ مجھ سے کسی نے خرید لی یا میں نے کسی سے خرید لی، اور وہ ملکیت ذاتی ملکیت ہے، تو کیا اس کی حیثیت وقف کی ہوگی یا ذاتی ملکیت کی رہ جائے گی؟ اصل بات یہ ہے کہ مسجد کو بنانے کے بعد میں جب عام لوگوں کے لیے نماز پڑھنے کی اجازت دی جائے تو پھر وہ وقف ہو جاتی ہے، وہ اللہ کی ملکیت میں منتقل ہو جاتی ہے، لیکن عام لوگوں کو اس میں نماز پڑھنے کی اجازت دے دی گئی ہو۔ اگر ایک مرتبہ بھی عام لوگوں کو نماز پڑھنے کی جماعت کے ساتھ میں اجازت دے دی گئی ہے تو وہ اب ذاتی ملکیت میں نہیں ہے، چاہے اس کا بینامہ کرایا گیا ہو، چاہے بینامہ نہ کرایا گیا ہو، چاہے وقف کی گئی ہو نہ کی گئی ہو، لیکن مسجد کو بنایا اور مسجد کو بنانے کے بعد میں عام لوگوں کو اس میں نماز پڑھنے کی اجازت دے دی گئی تو وہ وقف کی ملکیت میں ہے اور وہ وقف ہو جاتی ہے۔ مولانا صاحب، جیسا جہاں عبادت گاہ ہوتی ہے، جس احاطے میں مسجد ہے یا مدرسہ ہے یا درگاہ ہے، اس کے آس پاس بازو میں کہیں 10-20 بیگھے جگہ ہے، تو کیا اس کی کوئی حیثیت ہے یا کوئی الگ فرق ہے؟ اگر وہ واقف نے اس ہی کے لیے وقف کیا ہے تاکہ اس مسجد کو باقی رکھا جا سکے، اس کی ضروریات کا تکفل کیا جا سکے، تو وہ مسجد کے لیے وقف ہے، وہ یا درگاہ کے لیے وقف ہے یا مدرسے کے لیے وقف ہے، اس کی حیثیت بھی وہی ہے، اس کو بھی نہ بیچا جا سکتا ہے، نہ اس کو جو ہے وہ خرد برد کیا جا سکتا ہے، اس کو باقی رکھنے کی ذمہ داری متولیان کی ہے، عام مسلمانوں کی ہے۔ عام مسلمانوں کو چاہیے کہ وقف کے املاک کی از خود حفاظت کریں، اور متولیان جو گڑبڑیاں کرتے ہیں ان کو بھی روکنے کی صحیح کریں۔ اب آخری سوال بس یہ ہے کہ جس طرح ابھی وقف بل سرکار لائی ہے اور جوائنٹ پارلیمنٹری کے ذریعے ہم لوگ، آپ لوگ سب صاحبان وہ اپنی جی میل کے ذریعے پیغام بھیج رہے ہیں، اس کے بارے میں کیا کہنا؟ آپ کا بھی زیادہ بڑی مہم شاید نہیں؟ میری رائے بھی یہی ہے کہ مسلمانوں کا ہر بالغ فرد جو مسلم پرسنل لا بورڈ نے ایک لایا ہے، عمل دیا ہے، اس کی مخالفت کرنے کے سلسلے میں موبائلوں کے ذریعے سے، میل کے ذریعے سے جو دیا ہے، مسلمانوں کے ہر فرد کو اس سلسلے میں کوشش کرنی چاہیے۔ اگر وہ نہیں جانتے ہوں تو جاننے والوں کو ان کا تعاون کرنا چاہیے، ان کی ای میل آئی ڈیاں بنا کر جو ہے وہاں پرسنل لا بورڈ کے اندر ان کو بھیجنا چاہیے۔ شکریہ مولانا صاحب، آپ نے وقت دیا۔ جزاک اللہ۔ مخالفت کی ہے تو پھر ہم اس بل کو ناکارہ قرار دے دیں گے۔ ایک مضمون مسلم پرسنل لا بورڈ نے پورا بنایا اور اس میں QR کوڈ بھی بنا دیا تاکہ لوگ آسانی کے ساتھ اپنی رائے دے سکیں۔ پورا مضمون انگلش کے اندر بھی ہے، اردو کے اندر بھی ہے، ہندی کے اندر بھی ہے۔ موبائل سے آپ اس کو اسکین کریں گے، موبائل سے میں آپ کو دکھا دوں، ابھی اس کے پرچے بھی موجود ہیں۔